محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مالکن کے گھر افطار پر کھانے پینے کا ڈھیر ہوتا، مگر بچا کھچا کھانا یا تو فریج میں رکھ دیا جاتا یا پھر کوڑے دان میں پھینک دیا جاتا۔ ایک روز فریج کی صفائی کرتے وقت بہت ساری کھانے پینے کی اشیاء خراب ہو چکی تھی، جو پھینکنی پڑ گئیں اور جو استعمال کے لائق تھی میں نے ایک شاپر میں ڈال دی۔ گھر آئی تو بچے خوش ہو گئے۔ جیسے ہی شاپر کھولا، اس میں سے پائے کی ہڈیاں نکلیں۔ میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تھے، کیونکہ مالکن نے شاپر بدل لیا تھا۔ بچے وہ ہڈیاں چوسنے لگے۔ میں نے آسمان کی طرف آنکھیں اٹھا کر دیکھا۔ تبھی مالکن کا دوسرا نوکر بھاگتا ہوا آیا اور ایسی بات بتائی کہ یہ کیا کر رہی ہو شبانہ بھائی؟ ابھی میں نے پکوڑوں کو اٹھا کر شاپر میں ڈالنا شروع ہی کیا تھا کہ ریحانہ بیگم اچانک کچن میں آ گئی۔ ڈر کے مارے میرے ہاتھ پیر کانپنے لگے۔ میں ایک قدم پیچھے ہٹی اور جلدی سے شاپر نیچے گرا دیا، مگر ریحانہ بیگم کی تیز نظروں نے اسے دیکھ لیا۔ وہ میری طرف آئیں اور بولیں، یہ تم کیا کر رہی تھی؟ میری اجازت کے بغیر کھانا پیک کر رہی تھی نا؟ میں نے نفی میں سر ہلایا تو وہ کہنے لگی، تم جیسے لوگوں کو میں اچھی طرح جانتی ہوں، ذرا سی اہمیت دے دو تو خود کو گھر کا فرد سمجھنے لگتے ہو۔ بے شک سب نے افطاری کر لی ہے اور سامان بچا ہوا ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم لوگ عیش کرو۔ یہ کھانا اچھے سے پیک کرو اور فریج میں رکھ دو، کل کو استعمال ہو جائے گا۔ ریحانہ بیگم بہت امیر خاندان سے تعلق رکھتی تھی۔ ان کا سفید بڑا بنگلہ کسی محل سے کم نہیں لگتا تھا، مگر ان کا دل بہت چھوٹا تھا۔ اگر کھانے کا کچھ اضافی سامان بچ جاتا تو وہ اسے فریزر میں رکھوا دیتی، چاہے بعد میں وہ خراب ہو جائے۔ ہر اتوار کو فریج کی صفائی ہوتی تو سڑا ہوا کھانا باہر نکال کر نوکروں میں بانٹ دیا جاتا۔ ہم سب وہی باسی کھانا لے کر خوش ہو جاتے، اور ہمارے بچے تو ایسے موقعوں کے انتظار میں رہتے، خاص طور پر اتوار کو، کیونکہ اس روز اضافی سامان باہر نکالا جاتا تھا۔ ویسے تو بیگم صاحبہ ہمیں وہ کھانا کوڑے دان میں پھینکنے کا حکم دیتی، مگر ان کی نظر ہٹتے ہی ہم جلدی سے نکال کر گھر لے جاتے۔ اس کام میں صرف میں اور کرم دین شامل تھے، کیونکہ ہمارے حالات بہت زیادہ خراب تھے۔ کرم دین کی بیوی معذور تھی، جبکہ میرا شوہر فوت ہو چکا تھا۔ کرم دین کے 10 بچے تھے اور میرے 8۔ ہم 6 سال سے ایک ہی علاقے میں رہ رہے تھے۔ میری جھونپڑی کے ساتھ ہی کرم دین بھائی کی جھونپڑی تھی۔ انہی کی وجہ سے مجھے یہاں پر نوکری ملی ہوئی تھی، اس لیے میں ان کی احسان مند تھی۔ کرم دین کی بیوی زبیدہ میری عزیز سہیلی تھی۔ میں جب بیگم صاحبہ کے بنگلے سے تھکی ہاری واپس کو آتی تو اس کا حال چال پوچھنا نہ بھولتی تھی۔ وہ اذیت کے دن گزار رہی تھی۔ اس کے بچے ماں باپ کی توجہ نہ پا کر در بدر بھٹک رہے تھے۔ باپ سارا دن نوکری پر ہوتا اور ماں چھوٹی سی جھونپڑی میں پڑی رہتی۔ کچھ بچے بھیک مانگنے کے عادی ہو چکے تھے، مگر اس کا سب سے بڑا بیٹا پڑھائی میں اچھا تھا اور وہ روزانہ سرکاری سکول جاتا تھا۔ اس کی بڑی بیٹی جو 15 سال کی ہو چکی تھی، ایک بنگلے میں کام کرنے جاتی تھی۔ وہ میرے ساتھ ہی آتی اور جاتی، کیونکہ وہ رشید صاحب کے گھر کام کاج کرتی تھی، جو ریحانہ بیگم کے ہمسائے تھے۔ وہ لوگ بہت اچھے تھے، نوکروں کو رات کا بچہ کھانا دے دیا کرتے تھے، اس لیے زبیدہ کو کھانے کی فکر نہیں ہوتی تھی۔ البتہ بچوں کی ضرور ہوتی تھی۔ آج صبح سے ریحانہ بیگم کے بنگلے میں صفائی ہو رہی تھی، کیونکہ ان کا بیٹا دوسرے ملک سے واپس آ رہا تھا۔ تمام نوکر پرجوش تھے کہ شاید آج انہیں اچھا کھانا ملے گا۔ اتفاق سے آج اتوار بھی تھا، یعنی کچن کی صفائی کا دن۔ میں اور کرم دین نظر جمائے موقع کے انتظار میں تھے کہ کب کوئی کھانے کا سامان کوڑے دان میں ڈالے اور ہم جلدی سے لے لیں۔ ہم اشاروں میں بات کر رہے تھے کہ اچانک بیگم صاحبہ نے ہمیں دیکھ لیا۔ وہ طنزیہ لہجے میں بولی، تم شادی شدہ اور 8 بچوں کی ماں ہو نا؟ میں چونک گئی اور ہاتھ صاف کرتے ہوئے مؤدبانہ انداز میں کھڑی ہو گئی تھی۔ میں نے اس بات میں سر کو ہلا دیا تو وہ کہنے لگی، تمہیں شرم نہیں آتی ایک شادی شدہ مرد سے نین مٹکا کرتے ہوئے؟ یہ سن کر میرا سر شرم سے جھک گیا تھا، جبکہ کرم دین بھائی صفائی پیش کرتے ہوئے بولے، بیگم صاحبہ یہ میری بہن ہے، آپ غلط سمجھ رہی ہیں۔
مگر وہ حقارت بھری نظر ڈال کر وہاں سے چلی گئیں اور باقی ملازم حیرت سے ہمیں دیکھنے لگ گئے تھے۔ میں شرمندگی کے مارے فوراً کچن میں چلی گئی، کیونکہ وہاں موجود مرد ملازم مجھے عجیب و غریب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ انہیں ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میرا واقعی کرم دین بھائی سے کوئی تعلق ہو، مگر ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ میرے سگے بھائی سے بھی بڑھ کر تھے۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ میں جلدی سے ڈرائنگ روم کی صفائی میں لگ گئی تھی۔ روتے روتے مجھے ہلکا سا نزلہ محسوس ہوا تو میں تھوڑی دیر کے لیے فرش پر بیٹھ گئی تھی۔ صبح سے طبیعت بوجھل تھی، چکر بھی آ رہے تھے۔ اتنے میں بیگم صاحبہ آ گئیں اور غصے سے کہنے لگیں، تم دن بدن کام چور ہوتی چلی جا رہی ہو، کام سے بچنے کے لیے کونوں خدروں میں چھپتی رہتی ہو۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ میری تیز نظروں سے بچ پاؤ گی؟ اٹھو جاؤ اور کام کرو، دوبارہ مجھے بیٹھی ہوئی نظر مت آنا۔ ان کے رویے سے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ ابھی میں وہیں بیٹھی رو رہی تھی جب بیگم صاحبہ واپس مڑی اور کہنے لگی، آج میرا بیٹا آ رہا ہے اور تم اپنی منحوس شکل لے کر کہیں گم ہو جاؤ۔ دوبارہ روتے ہوئے نظر آئی تو مجھ سے برا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ وہ چیخ چلا رہی تھی۔ میں جلدی سے روتے ہوئے اٹھی اور کچن میں آ گئی، جہاں روبی سارا سامان نکال کر کوڑے دان میں پھینکنے جا رہی تھی۔ میں بھی اس کے پیچھے چلی گئی۔ کرم دین بھائی پہلے ہی ہمیں دیکھ چکے تھے۔ وہ بھی کوڑے دان کی طرف بڑھے اور روبی سے درخواست کرنے لگے کہ یہ کھانا ہمیں دے دو، لیکن روبی نہ مانی اور کھانا کوڑے دان میں پھینک کر چلی گئی تھی۔ ہم نے جلدی سے وہ کھانا اٹھا لیا، شاپر میں بھرا اور پھر کرم دین بھائی کے دوست رحیم کے کوارٹر میں جا کر چھپا دیا۔ وہ بیگم صاحبہ کا خاص ملازم تھا اور کرم دین بھائی سے دوستی نبھا رہا تھا۔ بیگم صاحبہ پہلے ہمیں زیادہ توجہ نہیں دیتی تھی، لیکن آج ان کا بیٹا واپس آ رہا تھا، اس لیے وہ ہر چیز پر نظر رکھے ہوئے تھی۔ نہ جانے کیسے انہوں نے دیکھ لیا کہ ہم نے کوارٹر میں شاپر میں کچھ رکھا ہے، تو وہ وہاں پر پہنچ گئیں اور جیسے ہی کھانا دیکھا تو رحیم پر غصہ ہونے لگیں اور اسے نوکری سے نکالنے کی دھمکی دے ڈالی۔ رحیم نے فوراً سے سچ بتا دیا کہ یہ کھانا میں نے اور کرم دین بھائی نے دیا ہے تاکہ وہ اپنے گھر لے جا سکے۔ بیگم صاحبہ غصے میں چلائیں کہ یہ سارا کھانا باہر پھینک کر آؤ، میں دیکھتی ہوں کہ یہ کیسے اٹھاتی ہے۔ اگر پیٹ پالنے کا اتنا ہی شوق ہے تو محنت کیوں نہیں کرتی؟ سارا دن جہاں دیکھو پڑی رہتی ہے، آرام کرتی ہے، میں اس چیز کی تنخواہ دیتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ مجھ پر غصہ ہونے لگی۔ میں نے نظریں جھکا لیں۔ رحیم بھائی کھانا پھینکنے جا رہے تھے اور میری آنکھوں کے سامنے میرے بھوکے بلکتے بچے نظر آ رہے تھے۔ میرا ایک بیٹا معذور تھا اور اس کے علاج پر میری آدھی سے زیادہ تنخواہ خرچ ہو جاتی تھی، جس کی وجہ سے کھانے کے لیے پیسے بھی نہیں بچتے تھے۔ سارا دن کام کرتے کرتے کمر میں بھی شدید درد ہو رہا تھا، لیکن بیگم صاحبہ کسی کو بھی ٹک کر بیٹھنے نہیں دے رہی تھی۔ وہ مسلسل ملازمین کو ہدایت دے رہی تھی۔ سبھی ملازمین ڈرے سہمے ہوئے تھے اور پوری محنت اور لگن سے کام کاج کر رہے تھے، کیونکہ ذرا سی غلطی پر نوکری بھی جا سکتی تھی۔ میں سب کی نظریں بچاتے ہوئے بنگلے سے نکل آئی۔ سامنے وہ سارا راشن پڑا تھا جو بیگم صاحبہ کے مطابق ایکسپائر ہو چکا تھا، مگر ہمارے لیے وہ بہترین کھانا تھا۔ گارڈ مجھے دیکھ رہا تھا، اس لیے میں تھوڑی دیر کے لیے رک گئی اور دوپٹہ درست کرنے لگی تاکہ اسے شک نہ ہو۔ جیسے ہی گارڈ کو بیگم صاحبہ نے اندر بلایا تو میں نے فوراً بھاگ کر وہ کھانا اٹھایا اور چلنے لگی، مگر کچی بستی میں آتے ہی کچھ کتے پیچھے لگ گئے تھے۔ جان بچانے کے لیے میں بھاگی، لیکن میرا پاؤں پھسل گیا اور سارا راشن نیچے کو گر گیا۔ کتے میرے قریب آ گئے۔ آج تو ایسا لگا کہ وہ مجھے چیڑ پار ڈالیں گے، مگر اسی لمحے کرم دین بھائی آتے ہوئے دکھائی دیے۔ وہ جانتے تھے کہ میں کھانا ضرور اٹھاؤں گی، اس لیے مدد کو آ گئے۔ انہوں نے فوراً کتوں کو بھگایا اور کہا کہ بیگم صاحبہ تمہیں ڈھونڈ رہی ہیں، جلدی واپس جاؤ، میں یہ کھانا تمہاری جھونپڑی میں رکھوا دوں گا۔ بس بیگم صاحبہ کو خبر نہ ہونے دینا کہ ہم نے وہاں سے کھانا اٹھایا ہے، ورنہ وہ تمہیں نوکری سے نکال دیں گے۔ میں فوراً واپس آ گئی۔ یہاں تو قیامت کا سماں تھا۔ بیگم صاحبہ سب پر غصہ کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ شبانہ کہاں گئی ہے،
مجھے معلوم ہے کہ میرے لاکر سے سونے کا ہار غائب ہے، وہی لے کر گئی ہے۔ جیسے ہی مجھے دیکھا وہ میری طرف بڑھیں اور تھپڑ مار کر چیخیں چلائیں، کہاں ہے میرا زیور؟ تم نے چرایا ہے نا؟ یوں اچانک گھر سے غائب ہو گئی۔ یقیناً کوئی بڑی وجہ ہوگی، ورنہ کم سے کم اطلاع تو ضرور دیتی۔ میں روتے ہوئے صفائیاں دینے لگی، مگر انہیں رحم نہ آیا۔ پچھلے 6 سالوں سے میں ایمانداری سے کام کاج کر رہی تھی، مگر انہوں نے مجھے بے عزتی کے ساتھ نکال دیا۔ میں روتے ہوئے گھر کو لوٹی۔ راستے میں کرم دین بھائی ملے۔ انہوں نے پریشانی سے پوچھا کہ اتنی جلدی واپس کیوں آ گئی؟ میں نے انہیں سب بتا دیا تو وہ بولے کہ مجھے روبی پر شک ہے، لگتا ہے وہی چور ہے، ہم نے تو صرف کھانا لیا تھا۔ کرم دین بھائی نے کہا کہ اگر یہاں نوکری نہ ملی تو کسی اور بنگلے میں پتہ کروں گا۔ میں نے سر کو ہلا دیا اور روتے ہوئے گھر پہنچی تو دیکھا کھانا غائب تھا۔ میں گھبرا گئی۔ وہ سارا راشن جس کے لیے میں نے نوکری گنوا ڈالی وہ وہاں موجود ہی نہیں تھا۔ مجھے لگا کہ کرم دین بھائی نے اپنے گھر رکھ لیا ہوگا۔ جیسے ہی میں جھونپڑی میں گئی تو وہاں راشن موجود نہیں تھا۔ میں سوچنے لگی کہ آخر راشن کہاں پہ چلا گیا۔ تبھی میرا بیٹا مجھے دور سے آتا دکھائی دیا۔ وہ محض 12 سال کا تھا۔ کہنے لگا، اماں جان جلتی ہیں، کریانے والی دکان پر ہم نے مہینے کا راشن خرید لیا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا، تم نے پیسے کہاں سے لائے؟ وہ بولا، چچا کرم دین جو مہنگا کھانا دے گئے تھے وہ 1 ہفتے سے زیادہ نہ چلتا۔ میں نے اسے کرائے والے کو بیچ کر پورے مہینے کا راشن خرید لیا ہے۔ بیٹے کی بات سن کر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں شکستہ قدموں سے کریانے کی دکان تک گئی تو اس نے مہینے بھر کا راشن اٹھا کر مجھے دے دیا تھا۔ میں جھونپڑی میں لے آئی اور کھانا بنانے لگی۔ غریب تو تھی مگر اب چوری کا بھی الزام لگ چکا تھا۔ میں جانتی تھی کہ اگر میں کسی اور بنگلے میں نوکری کے لیے جاؤں گی تو ریحانہ بیگم مجھے وہاں بھی کام کاج نہیں کرنے دے گی، کیونکہ انہوں نے ہر طرف یہ خبر عام کر دی ہوگی کہ میں نے ان کا سونے کا سیٹ چرا لیا ہے، حالانکہ مجھے اس بارے میں کچھ معلوم ہی نہیں تھا۔ میں بھوک سہ سکتی تھی مگر چوری کا الزام نہیں، اس لیے روتی رہی۔ بیٹی نے کئی بار پوچھا، اماں جان کیا ہوا ہے؟ مگر میں نے ہر بار بات ٹال دی۔ 1 مہینہ سکون سے گزرا مگر میری پریشانیاں بڑھتی چلی گئیں۔ میں سوچتی رہی کہ اب کھانے کے لیے پیسے کہاں سے لاؤں؟ نوکری بھی چھوڑ چکی تھی، بچے کا علاج بھی باقی تھا۔ وہ سارا دن تکلیف سے کراتا رہتا۔ اگر اس کے ساتھ وہ حادثہ نہ ہوا ہوتا تو آج وہ میرا دایاں بازو بنتا اور مجھے راشن کی فکر نہ کرنی پڑتی۔ وہ 20 سال کا نوجوان تھا مگر ریڑھ کی ہڈی میں درد کی وجہ سے سارا دن جھونپڑی میں پڑا رہتا اور روتا رہتا۔ اسے ہمیشہ یہی افسوس رہتا تھا کہ اگر وہ صحیح سلامت ہوتا تو اپنی ماں کا ہاتھ بٹا سکتا تھا۔ میں ہمیشہ اسے تسلیاں دیتی مگر وہ بہت حساس طبیعت کا تھا۔ 1 مہینہ سکون سے گزر گیا۔ کرم دین کو بھی میں نوکری سے نکال دیا گیا اور وہ بھی مزدوری کے لیے مارا پھرنے لگا۔ ہر طرف فاقے کی نوبت آ چکی تھی۔ کرم دین کے علاوہ میں کسی اور سے کچھ مانگ بھی نہیں سکتی تھی۔ کھانے کی کمی کی وجہ سے مجھے دوبارہ نوکری کی تلاش میں انہی بنگلوں کا رخ کرنا پڑا۔ میں سارے بنگلوں میں گئی مگر کوئی بھی مجھے کام دینے کو تیار ہی نہیں تھا، کیونکہ ریحانہ بیگم نے ہر طرف یہ خبر پھیلا دی کہ میں چور ہوں، حالانکہ میں نے چوری نہیں کی تھی۔ میں تو کبھی ریحانہ بیگم کے کمرے تک بھی نہیں گئی تھی، وہاں تو اکثر روبی جایا کرتی تھی، مگر کھانے کی وجہ سے جب میں بغیر اطلاع دیے بنگلے سے نکلی تو انہوں نے سمجھ لیا کہ شاید میں نے ہی ان کا زیور چرا لیا ہے۔ سارا دن در در بھٹکنے کے بعد جب میں گھر آئی تو بچے بھوک سے بلک رہے تھے۔ 3 دن فاقوں میں گزر گئے۔ میں روزانہ نوکری کی تلاش میں نکلتی مگر کہیں بھی کوئی کام کاج نہیں مل رہا تھا۔ ایک دن راستے میں مجھے کوڑے کے ڈھیر پر کچھ گلے سڑے پھل دکھائی دیے۔ میں نے ارد گرد نظر دوڑائی، وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ جلدی سے ان پھلوں کو دوپٹے میں چھپایا اور بھاگتے ہوئے گھر آ کر بچوں کے سامنے رکھ دیا۔ وہ جو کئی دنوں سے بھوکے پیاسے تھے انہوں نے گلے سڑے ہونے کی بھی پرواہ نہ کی اور کھانے لگے۔ میرے لیے کچھ بھی نہیں بچا تھا۔ بچوں نے پیٹ بھر کر کھایا تو شرمندگی سے میری طرف دیکھنے لگ گئے تھے، جیسے انہیں احساس ہو کہ وہ بھوک میں اپنی ماں کی بھوک کو بھی بھول گئے ہیں۔ مگر میں نے انہیں کہہ دیا
کہ میں راستے میں ہی کھانا کھا لیا تھا۔ وہ بیچارے روتے دھوتے سو گئے۔ اگلے روز میں پھر کام کی تلاش میں نکلی۔ راستے میں ایک بچی جو بمشکل 2 سال کی ہوگی گٹر میں گرنے والی تھی۔ اس کی ٹانگیں گٹر کے بھاری پھٹے میں پھنس چکی تھی اور وہ مسلسل روئے چلے جا رہی تھی۔ سخت دوپہر کا وقت تھا۔ دھوپ کی شدت سے میرے ننگے پاؤں جل رہے تھے، مگر میں چھاؤں چھوڑ کر اس بچے کی طرف دوڑی اور اسے نکالنے کی کوشش کرنے لگی۔ یہ ایک سفید پوش لوگوں کا محلہ تھا جہاں نوکری کی تلاش بے وقوفی تھی، مگر میں نے سوچا کہ ایک بار کوشش تو کر لینی چاہیے۔ میں نے بچی کو نکالا اور قریب والے دروازے پر دستک دی۔ ایک عورت نیند کے خمار میں باہر کو نکلی۔ جیسے ہی اس نے اپنی بچی کو اس حال میں دیکھا تو مجھ پر جھپٹ پڑی اور کہنے لگی، تم اغوا کار ہو، میری بچی کو لے کر جا رہی تھی، میں ابھی کے ابھی پولیس کو فون کرتی ہوں۔ میں اس کے پیچھے بھاگی اور کہا، اگر مجھے اس بچی کو اغوا کرنا ہوتا تو میں آسانی سے کر سکتی تھی، دروازہ کیوں کھٹکھٹاتی؟ تب اسے میری نیت پر یقین آ گیا۔ اس نے مجھے اندر بلا کر پانی وغیرہ پلایا اور شکریہ ادا کیا۔ جب میں نے اپنی مشکلات بتائیں تو وہ کہنے لگی، یہاں قریب ماسٹر صاحب کا گھر ہے، ان کی بیوی کو نکرانے کی ضرورت تھی، تم وہاں جا کر پتہ کرو۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور پرجوش ہو کر اس گھر کی طرف چل دی تھی۔ جیسے ہی میں وہاں پر پہنچی، ماسٹر صاحب کی بیوی نے مجھے دیکھتے ہی خیرات کے طور پر 50 روپے دینے کی کوشش کی اور کہا، صبح سے خیرات مانگنے والوں نے تنگ کر کے رکھا ہوا ہے۔ میں سر جھکائے بغیر نوکری کی بات کیے واپس کو آ گئی تھی، کیونکہ میں تذلیل برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ پہلی ملاقات میں ہی مجھے اس عورت کی فطرت کا اندازہ ہو گیا تھا۔ جب میں جھونپڑی میں لوٹی تو کرم دین بھائی آ گئے اور کہنے لگے کہ تمہارے لیے خوشخبری ہے، ریحانہ بیگم نے تمہیں بلوایا ہے، وہ تمہیں دوبارہ نوکری پر رکھنا چاہتی ہیں، کیونکہ جس نے سیٹ چرایا تھا وہ روبی تھی اور وہ پکڑی جا چکی ہے۔ اس نے پہلے بھی بہت سی قیمتی چیزیں چرائی تھیں۔ ثبوت ملنے پر بیگم صاحبہ نے اسے نوکری سے نکال دیا اور مجھے واپس بلا لیا۔ میں وہاں جانا بھی نہیں چاہتی تھی جہاں میری اتنی بے عزتی ہوئی تھی، مگر مجبوری تھی۔ کب سے کوئی کام کاج بھی نہیں مل رہا تھا اور اسی کام کاج کو حاصل کرنے کے لیے میں در بدر بھٹک رہی تھی۔ میں ناشکری نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے کرم دین بھائی کے ساتھ میں بنگلے میں واپس آ گئی تھی۔ بیگم صاحبہ نے مجھ سے معافی تو نہیں مانگی، البتہ دوبارہ نوکری پر رکھ لیا۔ ابھی تک ان کی عادت ویسی ہی تھی، کھانا فریج میں پڑا سڑتا رہتا، مگر وہ ملازمین کو نہ دیتی تھی۔ ایک روز انہوں نے 2 ہفتے کے بعد فریج کی صفائی کروائی تو جو چیزیں کھانے کے قابل تھیں میں نے اٹھا لیں۔ پہلی بار انہوں نے مجھے کچھ بھی نہیں کہا تھا۔ میں نے وہ سامان ایک طرف کو رکھا اور چھٹی ہوتے ہی میں گھر کو لے آئی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس میں کیا کیا ہے، یہ تو میڈم کی نئی خاص ملازمہ شہینہ نے دیا تھا۔ آج میرے چہرے پر عجیب و غریب خوشی تھی۔ جیسے ہی میں جھونپڑی میں پہنچی، بچے خوش ہو گئے اور اشتیاق سے میری طرف دیکھنے لگ گئے تھے۔ جیسے ہی میں نے ہتھیلی کھولی، میرا دل دھک سے رہ گیا۔ سالن میں پائے تھے جو تقریباً خالی تھے، زیادہ تر ہڈیاں ہی تھیں اور کھانے سے معلوم ہو رہا تھا کہ کافی پرانا ہے۔ دیکھ کر ہی متلی آنے لگی، مگر میرے بچے خوشی خوشی کھا رہے تھے۔ وہ کتنے دنوں کے بھوکے تھے، اس لیے وہ ہڈیاں چوس رہے تھے۔ یہ دیکھ کر میرا دل کٹ کر رہ گیا تھا کہ میرے بچے سحری میں کیا کھا رہے تھے۔ میں مجبور تھی، شوہر وفات پا چکا تھا اور کمانے والی میں اکیلی تھی۔ 10,000 کی معمولی تنخواہ میں 8 لوگوں کا بوجھ میں بھلا کیسے اٹھاتی؟ میں نے دوسری ہتھیلی کھولی تو اس میں سے ڈبل روٹیاں تھیں جن پر ہلکی پھپھوندی جم چکی تھی، مگر اتنی زیادہ نہیں کہ کھانے کے قابل نہ ہوں۔ میرے بچے خوش ہو کر کھا پی رہے تھے۔ کچھ روٹیاں بالکل باسی تھیں، مگر ہم کتنے دنوں سے بھوکے پیاسے تھے، اس لیے خاموشی سے سب کچھ کھا پی گئے۔ یہ وہ کھانا تھا جو بیگم صاحبہ نے احسان کرتے ہوئے میرے ہاتھ میں تھما دیا تھا۔ رمضان المبارک کا مہینہ تھا۔ میں روتے ہوئے تہجد میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگی کہ یہ کیسی آزمائش ہے، پل میں عروج اور پل میں ایسا زوال کہ 2 وقت کی روٹی بھی میسر نہیں۔ دعا مانگ کر سوئی تو صبح
میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ میں شبانہ، جس نے گھر والوں کی رضامندی کے خلاف ایک ایسے آدمی سے شادی کی جو یتیم تھا، بچپن میں ہی اس کے والدین انتقال کر گئے تھے اور اس کی پرورش اس کی سوتیلی پھپھو نے کی۔ وہ بیچاری تو بہت اچھی تھی، مگر جب ان کے بچے بڑے ہو گئے تو وہ اپنی ماں کی زیادہ طرفداری پسند نہ کرتے تھے۔ گھر میں صرف 4 کمرے تھے۔ جب ان کے بچوں کی شادیاں ہوئیں تو سب نے ایک ایک کمرہ لے لیا تھا۔ ایک کمرہ بچا جو کچن کے ساتھ تھا، وہی پھپھو حمیدہ کے زیر استعمال میں تھا، اور میرے شوہر عدنان وہیں نیچے گدا بچھا کر سوتے تھے۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وہ کس طرح رہتے ہیں۔ بے شک انہوں نے مجھے دھوکہ دے کر گھر سے بھگایا، مگر میں ان سے شدید محبت کرتی تھی، اس لیے ان کے لیے قربانی دینے کو تیار تھی۔ میری اور ان کی ملاقات فیس بک پر ہوئی تھی۔ میں ان سے بہت زیادہ پیار محبت کرتی تھی، اس لیے زہر کا یہ گھونٹ پینے کو تیار ہو گئی تھی۔ وہ جس بنگلے میں کام کاج کرتے تھے وہاں کے صاحب بہت اچھے تھے، جو انہیں اپنے کپڑے پہننے کو دے دیتے۔ عدنان وہاں بطور ڈرائیور کام کرتے تھے اور ہمدان صاحب کے خاص ملازمین میں سے شامل تھے۔ وہ اکثر بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومتے پھرتے، فیس بک پر ایسی ویڈیوز لگاتے تو میں متاثر ہو گئی تھی۔ دن رات ہماری باتیں ہوتی، یہاں تک کہ 3 سال گزر گئے۔ جب میرا رشتہ آنے لگا تو میں نے عدنان کو مجبور کر دیا کہ وہ اپنے گھر والوں کو بھیجے۔ تب اس نے حقیقت بتائی کہ اس کے پاس تو اپنا گھر بھی نہیں ہے جہاں مجھے رخصت کرا سکے، اور اپنی پھپھو کو چھوڑ نہیں سکتا۔ میں قربانی دینے کو تیار ہو چکی تھی، مگر اپنے نشئی چچا زاد سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ جاذب نہ صرف شکل و صورت میں برا تھا، بلکہ کبھی سکول بھی نہ گیا تھا، جبکہ عدنان انٹر پاس تھا۔ محض گھر کا نہ ہونا مسئلہ نہیں تھا، ہم کرائے کے مکان میں بھی رہ سکتے تھے۔ ہمدان صاحب بہت اچھے تھے، وہ عدنان کو کئی سہولیات دے چکے تھے۔ ہمیں امید تھی کہ وہ ہمیں اپنے بنگلے میں کوارٹر دے ڈالیں گے۔ جب میرے شوہر نے ان سے بات چیت کی تو وہ راضی ہو گئے تھے اور ہمیں کوارٹر دے دیا۔ جب عدنان میرے رشتے کے لیے آیا تو میرے گھر والوں نے انکار کر دیا تھا اور انہیں بے عزتی کے ساتھ واپس بھیج دیا۔ عدنان کو بہت برا لگا، میں بھی اس کے بغیر نہیں رہ سکتی تھی۔ ایک دن اس سے بات نہ ہوتی تو بے چینی سی محسوس ہوتی۔ مجبوری میں ہم نے گھر سے بھاگ کر شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ عدنان نے اپنی پھپھو کو چھوڑ دیا اور میں نے اپنے گھر والوں کو۔ ہمارا نکاح ہمدان صاحب کی نگرانی میں ہوا۔ 15 سال سکون سے گزر گئے تھے۔ میں 8 بچوں کی ماں بن چکی تھی اور ہمدان صاحب کے گھر ہی کام کاج کرتی تھی۔ ہم پیسے وغیرہ جوڑ رہے تھے تاکہ اپنا گھر لے سکیں، مگر پھر ایک دن میرے شوہر کو خون کی الٹیاں ہونے لگ گئی تھی۔ جب ہسپتال لے گئے تو پتہ چلا کہ انہیں کینسر ہے اور زیادہ وقت نہیں بچا۔ یہ سن کر میں رونے لگ گئی تھی۔ وہ کچھ عرصہ زندہ رہے اور پھر انتقال کر گئے تھے۔ جب تک ہمدان صاحب کی شادی نہ ہوئی انہوں نے ہمیں اپنے گھر میں پناہ دی، لیکن ان کے شادی ہوتے ہی ان کی بیوی ان پر شک و شبہ کرنے لگ گئی تھی، کیونکہ وہ مجھ سے ہمدردی جتاتے تھے۔ ایک روز انہوں نے مجھے بچوں سمیت گھر سے نکال دیا تھا۔ میں در بدر بھٹک رہی تھی، کام کی تلاش میں نکلی، مگر لوگ میری خوبصورتی دیکھ کر مجھے استعمال کرنا چاہتے تھے۔ میں اپنی عزت بچاتی رہ گئی۔ مجھے ایسے سہارے کی اشد ضرورت تھی جو بے شک کما کر نہ دے سکے لیکن میری عزت کی حفاظت کر سکے۔ تبھی میری ملاقات زبیدہ سے ہو گئی، جو قریب کے ایک بنگلے میں کام کاج کیا کرتی تھی۔ اس نے مجھے بھی اپنے ساتھ کام پر لگا لیا۔ وہ بہت زیادہ بوڑھی ہو چکی تھی اور 10 بچوں کی ماں تھی۔ ایک روز ایک معمولی حادثے میں وہ اپنی ٹانگوں سے محروم ہو گئی تھی، تو اس کے شوہر کرم دین نے مزدوری چھوڑ کر اسی بنگلے میں صفائی ستھرائی کا کام کاج شروع کر دیا تھا۔ یوں میری اور کرم دین بھائی کی آپس میں خوب بنتی تھی۔ ہم اکٹھے آتے جاتے۔ رات کو زبیدہ، میں اور کرم دین بیٹھ کر باتیں کرتے۔ بچوں میں کبھی فرق نہیں کیا۔ کرم دین بھائی نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ یہ میری سگی بہن ہے۔ ان کے بچے بھی مجھے پھپھو کہتے نہ تھکتے تھے۔ میرے بچوں کو بھی ایک آسرا سا مل گیا تھا۔ میں بنگلے میں دن رات محنت سے کام کاج کر رہی تھی۔
مگر پھر وہ چوری والا حادثہ ہو گیا۔ بیگم صاحبہ نے مجھ پر الزام لگا کر مجھے نوکری سے نکال دیا۔ میرے بچے بھوک سے بلکتے رہ گئے تھے۔ دل سے آہ نکلی کہ کاش میرے شوہر زندہ ہوتے تو ہم ایک اچھی زندگی گزار رہے ہوتے، مگر ہونے کو کون ٹال سکتا ہے۔ ایک روز بیگم صاحبہ مجھے اپنے ساتھ شاپنگ مال لے گئیں، کیونکہ ان کے بیٹے کی شادی تھی اور انہوں نے تیاریاں پہلے سے ہی شروع کر دی تھیں۔ ان کے ساتھ سامان اٹھانے والا کوئی تو ہونا چاہیے تھا، اس لیے شہینی نے مجھے بھیج دیا۔ میں جانا تو نہیں چاہتی تھی، مگر مجبور تھی، ورنہ نوکری سے نکال دی جاتی۔ وہ سارا دن ہم سے سامان اٹھواتی رہیں، ہم ان کی جی حضوری کرتے رہے۔ جب ہم تھکے ہارے شاپنگ کر کے نکلے تو سڑک پر گاڑی خراب ہو گئی تھی۔ مغرب کے بعد کا وقت تھا۔ بیگم صاحبہ دوسری گاڑی منگوا کر گھر کو چلے گئی اور ہم ملازمین گاڑی کے ٹھیک ہونے کا انتظار کرنے لگ گئے تھے۔ میں سڑک پر کھڑی تھی کہ دور سے ایک سموسے والا ریڑھی کھینچتا ہوا چلا آ رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ بیگم صاحبہ نے جو 200 روپے دیے ہیں ان میں سے بچوں کے لیے سموسے وغیرہ خرید لوں۔ میں نے جلدی سے سڑک پار کی اور سموسے خرید کر پیسے دیے تو وہ حیرت سے میری طرف دیکھنے لگا اور میں بھی اسے دیکھ کر چونک گئی تھی۔ تبھی اس کے چہرے پر شدید غصہ دکھائی دینے لگا تھا۔ میں ڈر گئی تھی، وہ میرا سگا بھائی روحان تھا۔ میں جانتی تھی کہ وہ مجھے ڈھونڈ رہا تھا تاکہ مجھے مار کر اپنی بے عزتی کا بدلہ لے سکے۔ میں نے بغیر سموسے لیے قدم پیچھے ہٹائے اور سڑک پار کر کے بھاگنے لگ گئی تھی۔ میں بھاگتے بھاگتے اپنی جھونپڑی میں آ گئی۔ خوف سے میری سانس پھولی ہوئی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میرا بھائی کہاں گیا، بس اتنا پتہ تھا کہ اس کے تیور بتا رہے تھے کہ وہ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ میرے بعد میرے بچوں کا کیا ہوگا، یہی سوچ کر میں وہاں سے بھاگ کھڑی ہوئی تھی۔ میری ٹانگیں کانپ رہی تھیں۔ مجھے اس حالت میں دیکھ کر زبیدہ ڈر گئی۔ میں اپنی جھونپڑی جانے کی بجائے اس کے پاس چلی گئی تھی۔ جب میں نے اسے سب کچھ بتا دیا تو وہ بھی خوفزدہ ہو گئی تھی اور کہنے لگی کہ احتیاط سے نکلا کرو۔ غربت کے مسئلے کم تھے کہ ایک اور مسئلہ بن کر تمہارا بھائی سامنے آ گیا ہے۔ ہم کافی دیر تک اسی بارے میں بات چیت کرتے رہ گئے تھے۔ جب دل ہلکا ہوا تو میں نے بنگلے میں اطلاع دے دی کہ طبیعت خراب ہے، اس لیے گھر آ چکی ہوں۔ آج میں نے بیگم صاحبہ کی بہت زیادہ مدد کی تھی، اس لیے انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا، بلکہ ایک دن کی چھٹی بھی دے دی، کیونکہ کل انہیں ملازمین کی کوئی خاص ضرورت نہیں تھی۔ میں اس چھٹی کو کارآمد بنانا چاہتی تھی، اس لیے مزدوری کرنے والی عورتوں کے ساتھ ہو لی جو کھیتوں میں کام کاج کر رہی تھیں۔ میں بھی ان کے ساتھ کام کرنے لگی اور آج کی دہاڑی 500 روپے ملی تھی۔ میں بہت زیادہ خوش ہو گئی کہ آج بچوں کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا سکوں گی۔ ساری زندگی میں اپنے بھائی روحان سے چھپتی چھپاتی رہی تھی، کیونکہ وہ بہت زیادہ جذباتی تھا اور میرے گھر سے بھاگنے پر اس نے ہنگامہ کھڑا کیا ہوگا۔ مگر اب دل چاہتا تھا کہ چاہے وہ لوگ مجھے مار ڈالیں، کم از کم میں اپنوں میں تو مروں گی۔ مجھے کفن نصیب ہوگا بھی یا نہیں، یہاں تو کھانے کے لالے پڑے ہوئے تھے۔ بھلا کپڑوں کے بارے میں کون سوچتا ہے؟ ساری رات سجدے میں پڑے رہنے کی وجہ سے میری کمر دکھ رہی تھی، لیکن میں کیا کرتی؟ کھانے پینے کو کچھ بھی نہیں تھا۔ بچے کھانے کے بارے میں پوچھتے تو میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ وہ ہمدان صاحب کے گھر کے عادی ہو چکے تھے۔ اب انہیں ایک جھونپڑی میں رہنا پڑا تو وہ چڑچڑے ہو گئے، نہ اپنی پڑھائی پر دھیان وغیرہ دیتے تھے اور نہ ہی کوئی ہنر سیکھتے تھے، بلکہ سارا دن رلتے پھرتے گزار دیتے تھے اور رات کو آ کر مجھ سے کھانے کا مطالبہ کرتے تھے۔ اب بھلا میں اتنے سارے بچوں کا کھانا کہاں سے لاتی؟ بمشکل میری تنخواہ کوئی 10,000 تھی۔ 8,000 تو میرے بیٹے کی دوائیوں پر خرچ ہو جاتے تھے، جو ریڑھ کی ہڈی کے مسئلے کی وجہ سے سارا دن جھونپڑی میں پڑا رہتا تھا۔ ڈاکٹر صاحب کا کہنا تھا کہ اگر پیسے ہوں تو اس کا علاج ممکن ہے، مگر میں لاکھوں روپے کہاں سے لاتی؟ اس لیے خاموشی اختیار کر لی۔ جب تک زندہ تھی تو اس کا خیال کر سکتی تھی۔ آنکھ کھلی تو یاد آیا کہ آج بنگلے میں جانا تھا، میم صاحبہ سے کچھ پیسے ادھار لینے تھے۔ کل سے میرے بیٹے کی تکلیف میں اضافہ ہو رہا تھا۔ وہ تو درد کے مارے بول بھی نہ پا رہا تھا۔ رو رو کر اس کی حالت زار خراب ہو رہی تھی۔
بچے کی یہ حالت دیکھ کر میرا دل کٹتا تھا، مگر کیا کر سکتی تھی سوائے صبر کرنے کے۔ اگر آج ان کا باپ حیات ہوتا تو یقیناً انہیں اس حال میں دیکھ کر مر جاتا۔ وہ مر تو سکتا تھا مگر اپنے بچوں کو اس حال میں نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ جو زندگی میں اسے سب سے زیادہ ناپسند تھی، اس کے بچے وہی زندگی گزار رہے تھے۔ سارا دن آوارہ گردی کرتے، جب میں گھر آتی تو کھانے کا مطالبہ کرتے۔ میرا 15 سالہ بیٹا تو مجھے مارنے پر آ جاتا، میں بیچاری صبر کر کے رہ جاتی تھی۔ بیٹیاں سمجھدار تھیں مگر ابھی چھوٹی تھیں، انہیں بنگلے پر کام کاج کے لیے نہیں لے کر میں جا سکتی تھی، اس لیے ان کی ذمہ داری میں نے زبیدہ کو دی ہوئی تھی۔ وہ بیچاری معذور ہونے کے باوجود گھر کے سبھی کام کاج کیے رکھتی تھی۔ اس کا مجھ پر بہت بڑا احسان تھا۔ جھونپڑی سے باہر نکلی تو اسے دیکھ کر حیران و پریشان رہ گئی۔ مجھے لگا آج میں نہیں بچوں گی، یقیناً میرا بھائی مجھے مار ڈالے گا۔ وہ ہاتھ میں چاقو لیے کھڑا تھا، میں ڈر کے مارے ایک قدم پیچھے ہٹنے لگی۔ وہ جھونپڑی میں آ گیا، مجھے لگا کہ وہ مجھے مار ڈالے گا، لیکن تبھی اس کی بیوی بھی اندر آئی۔ اس کے ہاتھ میں کھانے پینے کا سامان موجود تھا۔ کھانا دیکھ کر محسوس ہوا کہ وہ مارنے نہیں آیا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ شرمندگی سے میں نے سر کو جھکا لیا تھا۔ غلطی میری تھی۔ اگر میں بھائی کے کہنے میں آ کر چچا زاد سے شادی کر لیتی تو کم از کم گھر والوں کا سایہ تو میرے سر پر سلامت رہتا، مگر بھاگ کر شادی کرنے کا مجھے یہ صلہ ملا کہ میں روتے ہوئے بھائی کے قدموں میں گر گئی اور معافی مانگنے لگی۔ وہ کہنے لگا، میں تو ایسے ہی تمہیں ڈرا دھمکا رہا تھا، میں یہاں تمہیں مارنے نہیں بلکہ راشن دینے آیا ہوں۔ میں تمہارے لیے ایک کرائے کا چھوٹا سا گھر بھی دیکھ لیا ہے، تم وہاں جا کر رہو۔ زبیدہ بہن نے مجھے سب کچھ بتا ڈالا ہے۔ وہ گھر محض ایک کمرے پر مشتمل ہے اور تمہاری اس جھونپڑی سے لاکھ درجے بہتر ہے۔ میں تمہیں اس حال میں نہیں دے سکتا۔ بے شک میں بہت غیرت مند ہوں، اگر تمہارا شوہر زندہ ہوتا تو یقیناً تمہیں نقصان پہنچانے کے بارے میں ضرور سوچتا، لیکن جب سے تمہارے حالات کا سنا ہے خود کو قصوروار ٹھہرا رہا ہوں۔ اگر تمہاری شادی زور زبردستی چچا زاد سے کرنے کی کوشش نہ کرتا تو آج تم ہمارے پاس ہوتی اور ایک عزت بھری زندگی گزار رہی ہوتی۔ کہیں نہ کہیں قصور میرا بھی ہے، مجھے معاف کر دو۔ جب بھائی جان نے معافی مانگی تو میں نے سر جھکا لیا۔ بچے ماموں کو دیکھ کر خوش ہو رہے تھے۔ آخری بار زبیدہ سے گلے ملی اور پھر اس کرائے والے گھر میں آ گئی تھی۔ وہ گھر میرے اور بچوں کے لیے بہت بہتر تھا، کرایہ بھی معقول تھا۔ بھائی نے کہا کہ وہ زیادہ ساتھ نہیں دے سکتا مگر ہر ماہ کرایہ خود ادا کر دے گا۔ میں نے اس کی بات مان لی اور اس کا شکریہ ادا کیا تھا۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر تھا کہ میری بھابھی بہت اچھی تھی، ورنہ میں نے سوچا تھا کہ بھائی سے شادی کے انکار پر وہ مجھ سے بدلہ لے لے گی، مگر اس نے کوئی بدلہ نہیں لیا بلکہ شوہر کا ساتھ دیتے ہوئے میرا احساس کیا۔ ایک روز میں ریحانہ بیگم کے بنگلے پر کام کے لیے جا رہی تھی، جب راستے میں حمدان صاحب اور ان کی زوجہ ملے۔ ان کی بیوی مجھ سے معافی مانگنے لگی اور کہنے لگی، شبانہ، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا تھا جبکہ تمہارا اس میں کوئی بھی قصور نہ تھا۔ میری وجہ سے تم در بدر بھٹکتی رہی ہو۔ میں چاہتی ہوں کہ تم واپس ہمارے بنگلے میں آ کر کام کاج کرو۔ ویسے بھی ہم یہ ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں، بس تمہیں اتنا کرنا ہے کہ بنگلے کی صفائی ستھرائی رکھنی ہے۔ ایک گارڈ بھی مقرر کیا ہوا ہے، تمہیں زیادہ کام کاج نہیں کرنا پڑے گا۔ اگر راضی ہو تو ٹھیک، ورنہ پھر کوئی اور ملازمہ رکھ لیتے ہیں۔ مجھے یہ بات بہت معقول لگی، مگر بھائی نے اب کرائے کا مکان لے لیا تھا، اچھا نہیں لگتا تھا کہ اسے پھر منع کروں، اس لیے میں نے وقت مانگ لیا۔ گھر جا کر بھائی جان کو سب کچھ بتا ڈالا تو وہ کہنے لگا، تم فکر مت کرو، ایسا کرو، ہم یہ گھر کسی اور کو کرائے پر دے دیں گے اور تم وہاں پر چلی جاؤ، کم از کم تحفظ تو ملے گا اور زیادہ کام کاج بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ ویسے بھی ریحانہ بیگم تم سے اتنا کام کرواتی ہیں اور بدلے میں اتنی صلواتیں سناتی ہیں، محض 10,000 کے لیے وہاں تو تمہاری تنخواہ بھی زیادہ ہوگی۔ بچوں کے اچھے مستقبل کے لیے وہاں پر چلی جاؤ، میں تمہارے ساتھ ہوں، خیر خیریت معلوم کرنے آتا رہوں گا۔ بھائی جان کی یہ بات سن کر میں خوش ہو گئی اور پھر اپنا مختصر سامان باندھ کر ہم لوگ حمدان صاحب کے بنگلے میں آ گئے۔ ہمیں وہیں کوارٹر رہائش کے لیے ملا جہاں میں اپنے شوہر کے ساتھ رہتی تھی، جہاں میری
ان کے ساتھ یادیں وابستہ تھیں۔ ہمدان صاحب کی زوجہ نے مجھ پر اعتماد کیا تھا تو میں نے بھی کبھی ان کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچنے دی۔ ان کے گھر کو اپنا گھر سمجھ کر سنبھال کے رکھا ہوا ہے۔ آج میرے بچے پڑھ لکھ رہے ہیں اور یہ سب کچھ ہمدان صاحب کی بدولت ہی ممکن ہوا ہے۔ جتنا ان کا شکریہ ادا کروں کم ہے۔ بے شک ہمارا خدا ہمارے حق میں بہتر سے بہترین کرنے والا ہے۔ محترم ناظرین، آپ کو ہماری آج کی کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔